بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأهل بيته أجمعين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والذاكرين والحمد لله رب العالمين. وقال الله تعالى في شأن حبيبه إجلالا وإكراما: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آل سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي الذي قرنت البركة بذاته ومحياه وتعثرت العوالم فيه بذكره ورياه. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. بزرگان ملت، عزیزان محترم، اللہ جل شانہ و عمن والہ کا بے انتہا شکر ہے کہ اس نے ہمیں اپنے محبوب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کے امت بابرکہ میں پیدا فرمایا اور ہمیں اس پیدائش پر بے انتہا فخر عظیم عنایت فرمایا. ساتھ ہی ساتھ اس پروردگار کا بہت بڑا کرم ہم پر یہ ہوا کہ آج اس کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی میلاد منانے اور آپ کے میلاد سے فیضان حاصل کرنے کے لیے ہمیں یہاں جمع فرمایا. محترم بزرگوں اور دوستو، ہر مسلمان کا یہ عقیدہ ہے اور یہ عقیدہ ہونا چاہیے کہ کائنات میں اگر کوئی برگزیدہ، کوئی مقام اور مرتبے والی ہستی ہے تو وہ آقائے دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہے. چاہے کتنی بھی اس پر بحثیں کر لے، سب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد ہی آئیں گے. سب سے پہلا جو مرتبہ ہے وہ سرکار دو عالم کا سرنگا ہے. 180,000 انبیاء علیہ السلام دنیا میں تشریف لائے، ہر نبی کی امتیں کی، مگر ایک عجیب بات ہے، کسی نبی کے کسی بھی امتی نے اپنے نبی کو یہ نہیں کہا کہ میرے ماں باپ قربان ہو. کسی نبی کی امت نے یہ نہیں کہا میرے ماں باپ آپ پر قربان ہو. ہر انسان کی زندگی میں سب سے عزت کے مقام پر، احترام کے مقام پر جو مرتبے رہتے ہیں وہ ماں باپ کے ہیں، مگر صحابہ کرام جب آقائے دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کے غلامی میں آتے ہیں، آپ سے تعلق پیدا کرتے ہیں، آپ کا لایا ہوا کلمہ پڑھتے ہیں، تو صحابہ کرام
تک آنے والی تاریخ کو الٹ دیے اور کہنے لگے کہ یا رسول اللہ فدا کا ابھی بہن یا رسول اللہ ہمارے ماں باپ آپ پر قربان. صحابہ کرام کا یہ جملہ خود بتا رہا ہے صحابہ کرام سے اپنے ماں باپ کو قربان کرنا اس بات کے عقیدے کو ظاہر کر رہا ہے کہ سب سے بڑے مرتبے والے ماں باپ ہیں, ہم ان ماں باپ کو بھی آپ پر قربان کر رہے ہیں. اتنا بڑا مقام اور مرتبہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالی نے عطا فرمایا. اب ہر امتی سے بلکہ ساری کائنات سے سرکار کو نسبت ہے. کوئی شے ایسی نہیں ہے جس کو ہر شے سے نسبت ہو. وہ ایک سرکار دو عالم کی ذات ہے. اللہ تعالیٰ نے یہ اعلان کر دیا سرکار دو عالم فصلم کی زبان مبارک سے, اول ما خلق اللہ نوری وخلق کل من نوری. اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے اپنے نور سے میرے نور کو پیدا فرمایا اور پھر میرے نور سے ساری کائنات کو پیدا کیا. تو ساری کائنات سرکار دو عالم کے نور میں لطف ہے. آقائے دو جہاں کے نور میں نہائی ہوئی ہے. ہر شے اس لیے جانتی ہے کہ رسول اللہ کو کل شے یعرف انی رسول اللہ. خود آقائے دو جہاں ارشاد فرماتے ہر شے خبر رکھتی ہے کہ میں اللہ کا ہوں. ہر شے جانتی ہے. اگر نہیں جانتا تو کون نہیں جانتا. اگر نہیں جانتا نہیں پہچانتا, پہچاننے میں سب سے پہلے جو ہے وہ انسان ہے. انسان ہی سب سے پہلے پہچانا اور آج تک بہت سارے پہچانے بھی نہیں. آج تک جو بھی پہچانے ہیں ان کو بھی جو پہچان ملی ہے ایک خطرے کے برابر نہیں ہے. ابھی تو کتنے زمانے باقی نہیں ہیں, زمانہ تو ختم ہو گیا, اب چند دن باقی ہے, اس میں جو معرفت ملی وہ ایک خطرے کے برابر نہیں ہے. اللہ کے حول و قوت سے قرآن کریم کی ایک آیت مبارکہ تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ میرے رسول تمہیں جو چیز دے دے اس کو لے لو اور جس چیز سے روک دے اس سے رک جاؤ. واتقوا اللہ ڈرو اللہ, ان اللہ شدید العقاب, اللہ بہت سخت پکڑ کرنے والا ہے. اب یہ آیت سرکار دو عالم کے زمانے میں نازل ہوئی. صحابہ کرام اس آیت کے پہلے مخاطب ہوئے, یعنی سب سے پہلے اللہ نے صحابہ کو کہا کہ میرے رسول جو دیتے ہیں اس کو لے لو. کیا یہ صحابہ کے حد تک رکھیں گے؟ اگر اس آیت کے مصداق کو اس کے حکم کو صحابہ کے حد تک رکھیں گے تو قرآن تو قیامت تک کے لیے رہنے والا ہے. تو لہذا یہ آیت کا جو حکم ہے وہ قیامت تک رہنا ضروری ہے. اس کا مطلب کیا ہوا؟ ہر آنے والے کو قیامت تک کے لیے آنے والے ہر شخص کو اللہ کہہ رہا ہے رسول جو دے اس کو لے لو, جس سے منع کرے اس سے رک جاؤ اور اس معاملے میں اللہ سے ڈرو. اگر اس میں کوئی غلط فہمی ہو جائے, جو رسول دے وہ اگر نہیں لیے, جس سے روکے اس سے نہیں رکے, تو پھر تم اللہ کے پکڑ میں آ جاؤ. اللہ کا عذاب, اللہ کی سزا تمہارے لیے تیار ہے. اس آیت میں ایک اور بات بھی معلوم ہوگی کہ بھائی رسول بھی دیتے ہیں. دینے والے کون ہیں؟ رسول دیتے ہیں. اللہ تعالیٰ خود کہتے ہیں میں جو دیتا ہوں وہ لے لو. دینے والی تو اللہ کی ذات ہے, مگر جو بھی شے اللہ تعالیٰ دیتا ہے اپنے محبوب کے وسیلے سے اور واسطے سے دیتا ہے. اس بات کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے چاہتا تو یہ بھی کہہ سکتا تھا کہ جو میں دیتا ہوں وہ لے لو, جس چیز کو میں منع کرتا ہوں اس سے رک جاؤ. اس کے باوجود حالانکہ دینے والا اللہ ہے, مگر اس کو تقسیم کرنے والے آقائے جو جہاں ہے
نبی اور رسول کے مطلب کو اللہ تبارک و تعالیٰ سمجھاتا ہے کہ اے بندو اگر چاہتا تو میں خود کہہ سکتا ہوں کہ میں جو دیتا ہوں لے لو، اگر چاہتا ہوں تو میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ جس چیز سے میں روکوں تم سے رک جاؤ، اس بات میں لاگے رہو، میں یہ بتلانا چاہتا ہوں میں جس کو چاہوں دیتا ہوں مگر میں صرف اپنے محبوب کو دیتا ہوں، تمہیں جو کچھ بھی لینا ہے میرے محبوب کے واسطے سے وسیلے سے دینا ہوگا، میرے محبوب کے واسطے سے دینا ہوگا، دیتا میں ہوں مگر محبوب کے ہاتھ سے تقسیم کرتا ہوں، انما انا خاسم و خاسم واللہ معطی، خزانے میرے ہاتھ میں تقسیم میں کرتا ہوں، دیتا اللہ دیتا جو بھی دیتا اللہ تبارک ہوتا بندوں کو راستے دیتا، آج تک کسی کو دیا ہی نہیں، جس کو دیا سرکار دو عالم سے دیا، سرکار کے ہاتھ سے دیا۔ اب قرآن کریم کا یہ آیت ایک تو یہ بتلا رہی ہے کہ رسول جو دے وہ لے لو، ایک بات یہ بھی معلوم ہو گئی کہ دینے والے رسول ہیں، اور جو رسول دے وہ لے لے، رسول دیتے ہیں۔ اب یہاں غور مضمون سارا اس بات پر ہے کہ رسول نے کیا دیا، رسول نے قرآن کی یہ آیت قیامت تک ہے، یعنی قیامت تک رسول دیں گے۔ اب یہ بحث میں وقت نہیں ہے کہ رسول تو مدینے میں آرام فرمائے وہاں سے کیسے دے رہے ہیں، وہ گفتگو اب وقت نہیں ہے کیونکہ موضوع سمیٹنا ہے، آپ دو گھنٹے کا وقت تھا، ڈیڑھ گھنٹہ ہوا، ایک گھنٹہ باقی رہ گیا، جتنا وقت ہوا موضوع بالکل تنگ ہو گیا، تو آپ صرف اس بات سے کریں گے، ورنہ یہ بھی بتاتا تھا کہ رسول مدینے میں ہے مگر دے رہے کیسے، مدینے میں ہے اور یہاں کہتے ہیں ہمارے پاس ہر مسلمان رسول ہے، ساتھ ہے، عقیدہ ہے نہیں بھائی، ہے نا، ہمارے حال سے واقف ہے، غیب کا علم ہے نہیں ہے، اس بات پر ایمان ہوا، ورنہ نبی کا مطلب ہی بیکار ہے، نبی کا معنی ہی وہ ہے، نبی کا معنی خبر دینے والے، کس بات کی، غیب کی خبر دینے والے، خدا کی خبر دینے والے، اسی لیے سرکار دو عالم کی تشریف آوری ہوئی، ہم ساری دنیا میں میلاد منائے، سارے مسلمان دنیا کے چپے چپے پر جہاں مسلمان ہیں سرکار دو عالم کی آمد پر خوش ہو گئے۔ کبھی غور ہم نے کیا کہ سرکار تشریف کیوں لائے، دنیا میں سب سے بڑا کرشمہ اگر ہے تو آقا دو جہاں کی تشریف آوری ہوئی، حضور کا اس دنیا میں لباس بشری پہن کر آنا اس سے بڑا عجوبہ کچھ بھی نہیں، اس سے بڑی حیرت انگیز بات کائنات میں کسی کو نہیں ملے گی، وہ نور جو ہزاروں سال اللہ کی بارگاہ میں تصدیق کے لیے تھا، وہ نور جو اللہ کے صدقے ہزاروں سال ہوتا تھا، اللہ جن کو ساری مخلوق سے چن کر پیدا کر لیا، ایسے اپنے محبوب کو ہم غلاموں میں بھیج دیں۔ میلاد منانے والا مسلمان آقا ہے تو جہاں کی تشریف آوری پر، آقا کی آمد پر جو خوشی ہو کر مناتا ہے، وہ اس لیے خوش ہو رہا ہے، اس کو خوش ہونا اس لیے چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ زمین و آسمان بنایا تو کیا ہوا، درخت کو حجر و شجر بنایا تو کیا ہوا، وہ سمندروں کو بنایا تو کیا ہوا، انسان و جنات کو بنایا تو کیا ہوا، وہ پہاڑوں کو بنایا تو کیا ہوا، وہ کائنات کے کتنے سے کتنے حسین منظر کو بنا کر دنیا میں پیش کرا تو کیا ہوا، اس کے قدرت کا سب سے پہلا اور سب سے بڑا کلمہ یہ ہے کہ اپنے نور کو، اپنے ایک نور کو ہمارا روپ دے کر بشری شکل میں نکال کر دیا۔ یہ بات سب سے عجیب، خوش اس بات پر ہونا سر، اب بات یہ سرکار آئے کیوں، اب منائے حضور تشریف لائے ہم نے، آئے کیوں ہے، اس بات سے کبھی غور کیا ہم نے، اس بات سے غور کیا، میلاد مناتے اس لیے ہے کہ ان کی آمد پر ہماری زندگیوں میں رونق آ رہی ہے، آقا ہے تو جہاں کی آمد پر ہمارے دلوں سے اندھیرا چھٹ رہا ہے، انسان انسانیت کو بھول چکی تھی، انسان کو معلوم نہیں تھا کہ انسان اور حیوان میں فرق کیا ہے، ایسے موقع پر آتا ہے وہ جہاں اس دنیا میں تشریف لاتے ہیں، انسان کو بتلانے کے لیے کہ انسان تو کون ہے، تو بنا ہوا ہے، زندگی کس طرح سے گزارنی چاہیے، ہم نے اس چیز کو نہیں لیا، میلاد منا دیے، میلاد منا دیے، حقیقت میں میلاد منانے کا حق اس کو ہے جو رسول کے آنے کے مقصد کو حاصل کرے،
رسول کے عام آنے کے مقصد کو حاضر کرے. ابھی آپ سے میں عرض کیا ہوں کہ سرکار دو عالم ہمارے سامنے حاضر ہے. یہ بات بولنا گستاخی ہے. سرکار حاضر نہیں ہے, ہم سب ان کے بارگاہ میں حاضر ہیں. ہم سب ان کے بارگاہ میں اپنے مثال بخاری شریف میں ایک حدیث پاک ہے, صحیح بخاری شریف حدیث پاک ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کا وہ فرشتہ جس کو اسرائیل کہتے ہیں, موت کا فرشتہ, حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اس فرشتے کے ہاتھ میں ایک بہت بڑا کشت ہے, بہت بڑا تھالا ہے, اس میں چاول کے دانوں کی طرح بینجے پڑی ہوئی ہے سفید رنگ کی. وہ سارا کشت, وہ تھالا اس فرشتے کے ہاتھوں میں. صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ وہ کشت کیا ہے, تو حضور نے فرمایا ساری دنیا وہ کشت ہے. وہ دانے کیا ہے, تو حضور نے فرمایا وہ دانے ساری انسانیت ہے. سارے انسان وہ دانوں کی طرح ہے جو تھال میں رکھے ہوئے. جو دانا کالا ہو گیا, ملک الموت کو خود معلوم ہو جاتا ہے کہ اس کے موت کا وقت آ گیا, اس کو اٹھا کر باہر ڈال دیتے, اٹھا کر باہر ڈال دیتے, بس وہ مر گیا. ساری انسانیت ملک الموت کے دونوں ہاتھوں میں. ہم سب کہاں ہیں؟ موت کا پیسہ ڈھونڈنے سے آنے کی ضرورت نہیں, گھر کو اڈریس خود کے آنے کی ضرورت نہیں, اٹھنے کی ضرورت نہیں, بیٹھنے کی ضرورت نہیں. وہ جہاں کی تھال میں بیٹھا ہوا ہے, انگلی اٹھا کر اس کو اٹھا کر پھینک دیا تو ختم, اس کی موت آ گئی. ایک فرشتہ جو سردار الملائکہ بھی نہیں, سید الملائکہ بھی نہیں, موت کا جو فرشتہ ہے اس کے اندر یہ طاقت ہے. ساری انسانیت اس کی آنکھوں کے سامنے. اب یہ عقیدہ ہمارا ہے اور ہر مسلمان کا ہونا چاہیے کہ سرکار دو عالم ایسے ہزاروں مرکل موت سے بھی افضل ہے. ہم سب کیا ہے؟ سرکار کے بارگاہ میں. ہمارے حال کی خبر ہے, مسلمان گاڑی کاٹتے ہو کہ کیوں یاد نہیں آتا ہے؟ بس گاڑی نکالتے وقت سنت رسول کا جنازہ نکالتے وقت مسلمان کو یہ بات یاد کی تھی, میں جو پھیر رہا ہوں سنت رسول پر پیر ڈال کے, گستاخی نہیں دو, گستاخ رسول. اگر کوئی مسلمان جانتا ہے گستاخ رسول کون ہے, بول لینے سے نہیں ہوتا. اگر ایمان زندہ ہے, غیرت باقی ہے, اٹھو اس کا گلا کرتے جلا کر, تن سے جلا کر دو مسلمان. اب ہم کیا کر رہے ہیں؟ اٹھا کے نالی میں پھینک دیے. کس کو پھینکے؟ ماں آتا تم رسول پر دوں. اللہ کہہ رہا ہے اے میرے بندو, میں نے ساری کائنات کے انبیاء کو پوچھنے پر بھی میرے محبوب کو نہیں دیا. ہر نبی کی خواہش تھی, ہر نبی سر سجدے میں لگڑ کر کہتا تھا کہ مولا یہ نبوت چھین لے, یہ رسالت رکھ لے, مجھے تیرے کلام کی ضرورت ہے, تیرے رسالت کی ضرورت ہے, مجھے اس نبی کا غلام بنا دے, میں ساری زندگی تیرے بندگی میں رہوں گا. ایسے پروردگار نے ایسے نبی کا غلام ہم کو بنایا. اس کی سنت کو اٹھا کر دیکھ, جو پیغام سرکار دو عالم لائے تھے, جو زندگی دے کر گئے تھے آقا دو جہاں, اس کو اٹھا کر پھینک دیے. سر پہ بال بھی نہیں. اب یہ انجان ہے کہ جو یہ کام مسلمان کر رہا ہے, مومن جو کام کر رہا ہے اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہوئے, سرکار دو عالم کو اس کی خبر ہے. ہر غیب کی خبر ہے سرکار کو. ذرا اس بات کو اگر غور کر لے, جب گناہ کرے, جب سنت رسول کو چھوڑے, جب سر سے ٹوپی اتارے, کس کی سنت ہے؟ کس کی سنت ہے بھائی ٹوپی رکھنا؟ کیوں مسلمان کو شرم ہے؟ ہیرو کیا سوچا؟ ہیرو کا اسٹائل اپنا نہ آ گیا. ہمارا ہیرو کون ہے؟ کون ہیرو کس کو کہتے ہیں؟ جس کی زندگی ہیرو وہ ہے جس کی زندگی پیدائش کے پہلے لمحے سے مرنے کے آخری لمحے تک سلامت ہو, جو ہر لمحے میں انسان کو انسانیت سکھاتا ہو, باپ کے ساتھ کیسا سلوک کرنا وہ سکھاتا ہو, ماں کے ساتھ کیسا رویہ رکھنا وہ سکھاتا ہو, وہ سب سے بڑا ہیرو ہے. یہ کائنات کا صرف ایک ہیرو ہے, وہ محمد رسول اللہ. کوئی اور نہ ہو سکتا ہے, نہ کبھی ہوا تھا. یہ بات سرکار اللہ کہتا ہے. اب کوئی اور یہ کرنا ہے, اللہ کہتا ہے میرے رسول جو دیتے ہیں اس کو اٹھا لو.
آج مسلمان جیسا کہ خان صاحب نے کہا اسلام ذرا اٹھا کر 1400 سال پہلے کے غلامان مصطفیٰ، ہم تو سرکار کے غلام نہیں، عاشق نہیں، ہم سب سرکار کے عاشق سرکار کے غلام ہیں۔ ہر مسلمان سینہ کھوپ کر کہتا ہے ذرا 1400 سال پہلے اٹھا کر دیکھو وہاں پر بھی کئی غلام تھے، 1400 سال پہلے کی داستان میں بھی غلام تھے۔ وہ کون تھے؟ ان کو کھانے کے لیے کھانا نہیں تھا، پہننے کے لیے کپڑا نہیں تھا، سونے کے لیے گھر نہیں تھا، کے چبوترے پہ سو جاتے تھے، تاج کے کپڑے پہن لیتے تھے، کھجور کی بھٹیاں دودھ سے زندگی گزارتے تھے، مگر عالم یہ تھا جب وہ گھر سے نکل کے بازاروں میں آتے اللہ جبرائیل کو حکم دیتا گیا جبرائیل زمین پر اتر، جبرائیل کہتے کہ مولا قرآن کی کون سی آیت لے کر اتروں، مولا کہتا جبرائیل آیت نہیں، میرے محبوب کا غلام تاج کا لباس پہن کر آیا ہے، چاہتے ہی آج عبادت یہ ہے کہ اس کا مصافحہ کر دیا، اس کو ہاتھ ملا کر قوم کے لیے پہننے کے لیے کپڑا۔ آج مسلمان عزت کے خاطر مر رہا ہے، مسلمان آج اچھا گھر بنا لیا، یہ بچے اچھے ہیں، کما لیے، کھا لیے، ختم زندگی اچھی ہے، صحابہ اگر یہ سوچتے آج ہم یہاں بیٹھ کر یہ بات بول نہیں ہوتی، یہ بات بولنے کے حقدار ہم نہیں ہوتے تھے۔ صحابہ کی زندگی کیا تھی؟ ان کے پاس کچھ تھا نہ تھا، غلامی رسول تھی، اللہ کے رسول نے جو دیا اس کو لے لیا، انہوں نے جو اللہ کے رسول سے لیا وہ ہاتھ میں اپنے رکھ کر انہوں نے ساری کائنات پر اپنا بلکہ بجا، اسلام کو مشرق سے مغرب تک پھیلا دیا۔ بات کیا تھی؟ وہ چیز تھی جو اللہ کے رسول نے عطا کیا، میں آتا تم رسول پر بولو، میرے رسول جو دیتے ہیں اس کا مضبوطی تک پکڑ لو، تم جہاں جاؤ گے تمہارے لیے ترقی ہے، تمہارے لیے بلندی۔ فاروق مسلمان کی سلطنت اس کا روب اور دبدبا ذرا ایک کوئی ذرا کیا مسلمان ڈر گیا، ذرا بخار آ گیا تو مسلمان ڈر گیا، تعویذوں کے حوالے مسلمان، تعویذوں کے حوالے، تعویذ کیا ہے معلوم؟ آپ آج آپ کو فری میں تعویذ دے دوں، آج فری میں تعویذ، ایک پیسے کی ضرورت نہیں۔ تعویذ اس کو کہتے ہیں جس سے پناہ ملتی، جس سے برکتیں آتی، جس سے برکتیں آتی، تعویذ کو بولتے ہیں۔ اب کی دنیا میں برکت کس کی وجہ سے ہے؟ قرآن سے پوچھیں گے، حدیث سے پوچھیں گے، اللہ تبارک ہوتا ہے سرکار دو عالم فرماتے ہیں مسلمان کو تعویذ کی ضرورت نہیں ہے، مسلمان کو کسی مولوی کے پاس، کسی امام کے پاس جا کر تعویذ کی ضرورت نہیں، کیوں؟ مسلمان کا وجود خود تعویذ ہے۔ مسلمان اگر اس نے وہ چیز لیا جو اللہ کے رسول نے دیا، رسول کی دی ہوئی چیز امانت، اپنے پاس امانت سمجھ کر، غلامی سمجھ کر، نسبت سمجھ کر، تعلق سمجھ کر رکھ لے، بہت بڑا تعویذ ہے۔ الابدال اربعون کلہم فی شام وبہم تنظرون وبہم تنظرون، ارے ساری کائنات کو یہ جو کافر آج بڑے بڑے مہاجروں میں جی رہے ہیں، بڑی بڑی دولتوں کے انبار لگے ہوئے ہیں، یہ مسلمان کا صدقہ ہے، اس لیے تو مل رہا ہے۔ لا تقام الساعة حتى لا تقول اللہ اللہ، زمین پر ایک بھی غلام رسول زندہ رہے گا یہ آسمان پھٹ نہیں سکتا، یہ زمین زلزلے میں آ نہیں سکتی، ستارے ٹوٹ نہیں سکتے، یہ چاند بے نور نہیں ہو سکتا، سورج اپنی روشنی کو ختم نہیں کر سکتا، سورج چمک رہا ہے تو علامت ہے کہ زمین پر غلام رسول ہے، زمین برقرار ہے تو علامت ہے کہ کوئی سرکار کا نام لیوا، سرکار کے غلامی پر مکمل زندگی گزارنے والا کہ زمین پر قدم رکھا ہوا ہے، اس لیے زمین سلامت۔ فاروق آدم رضی اللہ تعالی عنہ اپنے گھر کے دروازے پر بیٹھے ہوئے، چھپا پھٹ گیا تھا، پیبند لگا رہے، اب جب چھپا دو چار نہیں تھے، ایک ہی تھا، وہ اتار کر ہاتھ سے لے کر پیبند لگا رہے تھے، پیبند لگا رہے تھے، اب پیٹ خالی تھی، سورج کی روشنی پیٹ پر گر رہی تھی۔ اس واقعے کو مولانا روم رحمت اللہ علیہ مثنوی میں لکھتے ہیں، پیچھے پیٹ پر سورج کی گرمی پڑی، صبح کا وقت تھا، پلٹ کر دیکھیے غصے سے، ہمارے سے کوئی ڈرتا ہے؟ ہم کسی سے نہیں ڈرتے ہیں، دلی سے ڈرا، صوبے سے ڈرا، چپلک سے ڈرا، مسلمان ہیں، اب ہم غلام ہیں، غلام رسول ہے، عاشق رسول ہے،
بلی سے ڈر گئے, چپکلی سے ڈر گئے, چوہے سے ڈر گئے, رات میں اکیلے جا نہیں سکتے, بیوی سے ڈر گئے, بچوں سے ڈر گئے, کوئی کچھ بول جائے تمہارے گھر میں کیا کیا آ گیا, وہ ڈر گئے. تمہارے گھر میں وارث ہو گیا, ایسا وارث ہوا. اب یہ وارث کس پر ہو رہا, دیکھو کون کس پر وارث ہوتا ہے. میں پہچانے دے روح جو رسول دیے وہ لے لیے, ان کا عالم کیا ہے, ان کا عالم کیا ہے. فاروق اعظم پلٹ کر غصے کی نظر سے سورج کی طرف دیکھے, سورج غروب ہو گیا. غروب ہو گیا, سارے لوگ پریشان, یہ سورج تجدید غروب کیوں ہو گیا, ابھی فجر پڑے ظہر نہیں پڑے. صحابہ وہ سوچ رہے تھے ابھی ظہر نہیں پڑے سورج کیوں غروب ہو گیا. اب پلٹ کر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں جبرائیل علیہ السلام آتے ہیں, کہتے ہیں کہ یا رسول اللہ, اللہ سلام کہتا ہے, آپ کے غلام نے غضب کر دیا. کہا کیا کیا, عمر نے سورج کو غروب کر دیا. سرکار دو عالم تشریف لائے, کہتا ہے اے عمر کیا ماجرا ہے تمہارا, تمہارے پیٹ پر سورج کی دو چار کرنیں کیا پڑی, تم نے سورج کو ایسے غصے سے پلٹ کر دیکھا کہ سورج غروب ہو. سارے لوگ جو تجارت میں جانے والے ہیں, کاروبار میں جانے والے ہیں, سارے گھروں میں بیٹھے ہوئے ہیں, آج کا دن تاریخ میں آج کے دن کو کون سی تاریخ دیں گے, آج کون سی تاریخ ہے, آج کا دن کیا ہوں گا. ابھی یار میں نے تو اس کو کہا نہیں, کچھ بھی میں پلٹ کے دیکھا, خالی کہا کہ تمہارے آنکھوں میں جو جلال تھا, تمہارے آنکھوں میں جو غصہ تھا, اس کے حیبت سے سورج غروب ہو گیا. اب کیا کرے, پلٹو پلٹ کر ذرا نظر بدل کر سورج کی طرف دیکھو. اب جلال کی نظر سے دیکھے تھے, اب غصے کی نظر سے دیکھے تھے, اب حیبت کی نظر سے دیکھے تھے, اب ذرا کر دیکھے تھے, ذرا سمجھا کر جمال کی نظر سے, خوشی کی نظر سے دیکھو, پلتا تو اتر کر آ گیا, بھی سورج طلوع ہو گیا. یہ کون ہے, یہ غلام کون ہے اور ہم غلام کون ہے, یہ غلام کون ہے اور آج ہم غلام کون ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے مسلمان کو یہ اعزاز دیا, مسلمان کو یہ اعزاز دیا اس کے وجود سے سورج اور چاند بھی گھبراتے ہیں. سورج اور چاند سما وقت علیہ مستما اور جب ایک سرکار کا غلام مر جاتا ہے, زمین سے چلا جاتا ہے, آقا دو جہان سار پر مادے قرآن کریم کہتا ہے, آسمان اس کے لیے روتا ہے. دنیا والے ہزار روز تو کچھ نہیں ہوتا, ایک ایسا شخص جس کے مرنے پر ساری دنیا روتی ہے. دنیا والوں کو معلوم کیا ہے, یہ جانے والا کس حالت میں جا رہا ہے, کیا معلوم, جانے والا کس حالت میں جا رہا ہے, کسی کو معلوم نہیں ہے. اس کو معلوم ہے, زمین و آسمان جانتے ہیں, آسمان روتا ہے کہ اللہ اب میں کس کے اوپر صاحبان بن کر رہا ہوں. زمین کا وہ حصہ روتا ہے جہاں وہ سجدہ کرتا تھا, وہ سجدہ کا مقام کون سا سجدہ ہوں گا, سجدہ وہ کون سا ہوں گا جب وہ سجدہ کرنے والا مرتا ہے تو وہ سجدے کا مقام رو کر کہتا ہے کہ مولا میں محروم ہو گیا. وہ جو زمین کو سجدے کی اتنی لذت ہے, سجدہ کرنے والوں کو کیا لذت کی ہوگی, وہ کون سا سجدہ ہوں گا جو سجدہ زمین پر ادا نہ کیا جائے, زمین بھی روتی ہے. آسمان کا وہ دروازہ جہاں سے اس بندے کا رزق آتا تھا, وہ دروازہ بند کر دیا جاتا ہے. وہ دروازہ کہتا ہے کہ اللہ کیوں بند کر دیا گیا, کہتے اس دروازے سے کوئی رزق نہیں جائے گا. تو کیا ہوا, مر گیا وہ شخص, اس دنیا سے چلا گیا. وہ بھی افسوس کرتا ہے, جینا تو وہ ہے دوست, زندگی تو وہ ہے. مولانا روم رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اے وہ انسان, تو جب دنیا میں آ رہا تھا تو تیری حالت یہ تھی کہ تو جب پیدا ہوا سارے لوگ ہنس رہے تھے, تو رو رہا تھا. ہم پیدا ہوئے غور کرے, آیا تو بچہ رو رہا ہے, خاندان کا ایک روتا ہے, ایک ہی چشم و چراغ ہے, آ کر وہ رو رہا ہے. اس کے رونے کی وجہ کیا ہے, سارے لوگ ہنس رہے ہیں, ہما خندا تو گریا, یا دانی کے زیادہ نہیں تو وقت کے, ہما خندا کے تو گری گریا. اے بندے یاد کرو اس وقت جب تو پیدا ہوا تھا, تیرے سارے خاندان والے کچھ ہو رہے تھے اور تو رو رہا. وہ دنیا میں آ کر اس کا راز کیا ہے, وہ دنیا میں آ کر رو رہا ہے کہ کیوں اس دنیا میں میں آیا, افسوس کر رہا ہے کہ میں کون سی غلاظت میں آ گیا,
मैं कौन सी गंदगी में आ गया, मैं कौन सी लानत की जगह आ गया, वहां बड़ा अच्छा था, अल्लाह की बारगाह में उसके अनवार को देखता था, किस मकाम पर आ गया, इसलिए रो रहा है। सारे हंस रहे थे, मैं बाप हो गया, माँ ये कह रही कि मैं माँ हो गई, भाई ये कह रहा कि मैं भाई हो गया, सब अपने अपने रिश्ते जोड़कर खुश हो रहे हैं। फिर मौलाना रूम फरमाते हैं, क्या इंसान जब दुनिया में आया था तू रो रहा था और सब हंस रहे थे, अब जब तू इस दुनिया से जाने लगे वो वक्त आए कि जब तू इस दुनिया से पलट कर जहाँ से आया था वहाँ जाने लगे, तो याद रख जैसा आया था वैसा ना जा, जब आया था तो तू रो रहा था तो हंस रहे थे, अब जाने लगे तो इस शाम से जा कि सब रोते रहे और तू हंसता हुआ चला। ये शान किसकी है, माँ आता तुम रसूल पकड़ो, रसूल ने जो दिया वो ले लिया, इस दुनिया में जब तक था कुछ था, आज मुसलमान खुश है, कोई कर्जों से परेशान, दुनिया में रहे तक परेशान, रोते रोते जिंदगी गुजर जाती, मरते हुए भी रोते, अब वो एक काम करना था। एक बात, दुनिया में जितने भी लोग आए, अंबिया समेत जितने लोग आए, जो काम करना समझे थे वो काम करने से पहले मौत आ गई, जो काम करना चाहे, बड़े बड़े मुफस्सिरीन, एक बहुत बड़ी तफसीर की किताब है, उलमा जानते हैं तफसीर जलालैन, जलालैन के मतलब दो जलालुद्दीन, उसके दो मुफस्सिर है, हर तफसीर की किताब के एक मुफस्सिर, एक तफसीर ऐसी है कुरान की जिसके दो मुफस्सिर है, बात क्या है, एक जो जलालुद्दीन नाम था वो लिखना शुरू करे, 15 पारे की तफसीर लिखे, जिंदगी साथ नहीं, इंतकाल हो गया, मगर 15 पारे जिस अंदाज से लिखे थे लोगों में अफसोस के चर्चे होने लगे कि काश पूरा कुरान लिखते थे तो क्या अच्छा होता, तो उनके एक शागिर्द थे उनका नाम जलालुद्दीन सुयूती था, उनको ख्याल आया कि मैं अपने उस्ताद के तर्ज पर फिर 15 पारे मुकम्मल करूँ तो अच्छा है, ये समझकर 15 पारे जो बचे थे उस्ताद जिस अंदाज से 15 पारे की तफसीर लिखे थे तो शागिर्द उनके अंदाज से लिखा, ये तफसीर इसको जलालैन, दो जलाल, उस्ताद का नाम भी जलालुद्दीन, शागिर्द का नाम भी जलालुद्दीन, जलालैन नाम किया गया। अब बताएं तफसीर लिख रहे हैं 15 पारे, पूरा कुरान के बोल के कदम कदम उठाए, 15 पारे हुए, मौत का फरिश्ता गया, दुनिया में जितने भी लोग हैं ये काम करूंगा, इसके बाद ये करूंगा, इसके बाद ये करूंगा, इसके बाद 10 काम की फहरिस्त बनाया, 9 करेगा 10वां नहीं कर सकता, 10 करेगा उसके बाद कोई ना कोई आरजू छोड़ कर मरेगा, मरने वाला कोई ना कोई आरजू छोड़ कर मरेगा, एक जात है कायनात में, एक हस्ती है कायनात में जिसको ये कहने की जरूरत नहीं पड़ी, अल्लाह ताला पहले ही कह रहा है اليوم اكملت لكم دينكم واتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الاسلام دينا, محبوب جو بھی آئے گا کوئی نہ کوئی آرزو چھوڑ کر جائے گا, مگر ہم نے آپ کو جو بھیجا ہے آپ نے جو کام کرنا تھا ہر کام مکمل کر کے آپ جائیں گے, یہ آپ کی شان ہے, آپ کے جو کسی کی شان نہیں, کوئی آرزو یہ کر کے جانا تھا نہیں تھا, ایک آرزو باقی تھا, ایک آرزو باقی تھی, وہ کیا تھی, एक आरजू सरकार की बातें थी, जब मौत का फरिश्ता दरवाजे पर आया, मौत का फरिश्ता आया जिब्राइल अलैहिस्सलाम के साथ थे, जिब्राइल के साथ थे, कहने लगे या रसूलल्लाह अल्लाह तबारक व तआला का हुक्म है कि आपकी रूह मुबारक को लाया जाए, उससे पहले कहा ये वाक्य इतना ही बयान किया जाता है, इसमें ये भी बात है जिब्राइल ने कहा कि अल्लाह आपको इख्तियार दे रहा है चाहे तो रहे या चाहे तो आए, मौत किसके इख्तियार में आई, मगर किसको सरकार ने पसंद किया, हम मौत को पसंद करते, मरना चाहते जीना चाहते दोनों कौन सा पसंद है, जिंदा पसंद, जिंदगी क्यों नहीं, मौत बोले जिंदगी पसंद है मौत पसंद है, मौत सबको जिंदगी पसंद प्यारी है, मरे तो क्या होगा, आका है जो जहाँ का हुजूर ने क्या फरमाया, सुन्नत रसूल देखो, सरकार दो आलम आराम फरमाते उठाकर चेहरा देखा, जिब्राइल तुम्हारा क्या मशवरा है, मशवरा पूछे, जिब्राइल क्या करूं, अब बात यह है सरकार चाहते हैं कि उम्मत में रह जाऊं, चला जाऊं तो उम्मत का क्या होगा, अल्लाह चाहता है कि महबूब बहुत दिन हो गए 63 साल हो गए, अब आ जाइए बस आपका काम तो हो गया,
अब आने का मशवरा जाने का मशवरा दें सरकार नाराज, रहने का मशवरा दे तो अल्लाह नाराज। अल्लाह क्या चाहता है? अल्लाह चाहता है कि महबूब बहुत दिन हो गए, अब आ जाइए बसे, जब तक आपको दूर रखूं। अब सरकार तो आलम चाहते हैं कि मैं मेरी उम्मत में नहीं, उम्मत से नहीं हटूंगा, उम्मत में रहूंगा, मैं जाऊंगा तो मेरी उम्मत से जाऊंगा। ये बात हो रही है। जिब्राइल ने बड़ी होशियारी की, न ये कहा कि रसूल चलिए, न ये कहा कि रसूल रहिए। जिब्राइल ने कहा या रसूलल्लाह इन्नल्लाह कद इश्ताका इला लिकाई, या रसूलल्लाह जाना न जाना मैं कौन होता अल्लाह के आपके दरमियान मशवरा दूं, इतनी सी बात है, अल्लाह आपके दीदार का बड़ा मुश्ताक है, अल्लाह चाहता है कि आप आए तो अच्छा है। हुजूर ने फरमाया ठीक है मैं तो आने के लिए तैयार हूँ, मेरे उम्मत का क्या होगा। वक्त आखिर हर आदमी किसके बारे में सोचता है? अपने बच्चों के बारे में, अपनी औलाद के बारे में। ये कौन है जो हम गुनाहगारों के बारे में सोच रहे हैं? सहाबा के बारे में, उनकी तो जिंदगी बन गई थी, उनकी तो जन्नत बन गई थी, जन्नत के सर्टिफिकेट मिल गए थे। हम कमीनों के बारे में सोच रहे थे जिनकी जिंदगी शैतान नफ्स के हवाले हो जाएगी, उनका क्या होगा। फिर अल्लाह ने जब जमानत दे दिया, ऐ मेरे महबूब आपकी उम्मत को हम बेकार नहीं करेंगे, आपकी उम्मत वक्त आखिर भी तौबा कर लेगी तो हम माफ कर देंगे। ये बात होने के तय होने के बाद अल्लाह के रसूल दुनिया से गए। अब बताना यह है मुसलमान कौन है जो परेशान नहीं आज? मुसलमान परेशान तो नहीं है, हर शख्स परेशान है। अरे रसूल का क्या हुआ सदका लेकर परेशान है? रसूल परेशान उसी वक्त होता है रसूल ने जो दिया उसको छोड़ दिया। रसूल क्या दिए? जिंदगी गुजारने का एक तरीका दिया, जिंदगी गुजारने का एक नमूना पेश किए है। हर सालों से सलवे तक हर चीज रसूल ने दी है, हर चीज रसूल की दी हुई है। रसूल जो दे वो ले लो, क्या दिए सब कुछ वही दिए है, हर चीज उनका दिया है। कैसा दिए है? आंख हमारी है, नजर रसूलुल्लाह की है, कान हमारे हैं, सुनने की कुव्वत रसूलुल्लाह की है। सुनने की कुव्वत का मतलब अल्लाह तो दिया है, रसूल ने दिए अल्लाह दिया है, मगर आंख किसको देखना किसको नहीं देखना ये रसूल ने दिया है। कान अल्लाह ने दिया है, मगर उस कान को किन चीजों से सुनने की जरूरत है, कौन से चीज सुनना आराम है वो रसूल ने दिया। ये देख ये रसूल ने दिया, ये मत देख इससे रसूल ने रोका। ना हमने रसूल के दिखाई हुई चीज को देखा, न रसूल ने रोकी हुई चीज को रोका, इसलिए मुसलमान परेशान। अल्लाह कहता है जब तुम इन चीजों को नहीं लोगे, मेरे रसूल के दिए हुए को छोड़ दोगे, मेरे रसूल के रोके हुए को ले लोगे, तो फिर तुम्हारे लिए इन्नल्लाह शदीदुल इक़ाब, तुम सब गिरफ्तार और अज़ाब में आ जाओगे। अल्लाह तबारक व तआला का फरमान बरमरा है। आज मुसलमान दुनिया भर में ठोकरे खा रहा है, मुसलमान दुनिया भर में जलील हो रहा है, मुसलमान को काटा जा रहा है। काफिर जब मुसलमान के बारे में सोचता उसके दिल में कोई हैबत नहीं, उसके दिल में कोई परेशान नहीं। क्यों? मुसलमान खुद अपनी दुनिया के हवस में, मुसलमान खुद हम किसी चीज को पा नहीं सकते। जब तक हमारी जिंदगियों में सुन्नत रसूल ना आएगी हमारी जिंदगी में बरकत नहीं आ सकती, हमारी जिंदगी में बरकत नहीं आ सकती। हमने कुरान को छोड़ दिया, रसूल को छोड़ दिया, इसलिए दर दर के ठोकरे खा रहे हैं। बीमारी आ गई तो तावीज करने के लिए गए, कर्जा आ गया तो किसी का ख्याल आया, पलट कर नहीं देखा कि हमारे नबी ने क्या तालीम, सरकार द्वारा ने क्या तालीम दिया, कहीं पलट कर हमने नहीं देखा। अगर देखते उसी आने वाही से अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से शिफाए आशिला कामिला मिल जाती, किसी के पास नहीं आता। हर दर्द की दवा है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, शायर कहता है तावीज हर बला है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तावीज जो बड़ा था वो इच्छे, ताबीज हर बला है सल्ले आला मोहम्मद। जलसों में पढ़ना कमाल नहीं दोस्त, जब तन्हाई में बैठते उस वक्त रसूल का प्याल आना, दिन में देखो अपना जायजा लो कौन कितनी मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ता है। जो शख्स दुरूद भेजता है अल्लाह की कसम उसका नाम आका की बारगाह में जाता है। हम कमीनों का नाम आका की बारगाह में, हमारी हैसियत है दोस्त? हमारा नाम सीएम के दफ्तर से गया तो, प्राइम मिनिस्टर के दफ्तर गया तो, प्राइम मिनिस्टर कोई चीज है? मरते ही उसका मनसब खत्म, मरते ही इसका मनसब खत्म,
कोई मंसब नहीं, जो कुछ इज्जतें हैं कि सांस की आवत जावत पर है, सांस के झोंके पर इज्जतें हैं, सांस के झोंके पर मनसबें हैं, सांस के झोंके पर गाड़ियां हैं, सांस के झोंके पर दौलतें हैं, ये सांस थोड़ी देर के लिए रुक जाए, न दौलत है न इज्जत है न मनसब है न कुछ भी है न होता है, मगर सारी नस्बतें खत्म हो जाएंगी। गुलामी रसूल की नस्बत किस तरह जमीन पर काम आएगी, जमीन में भी काम आएगी, जमीन में भी काम आएगी, जमीन पर भी काम आएगी। उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु से सरकार दो आलम पूछते हैं कि यार ऐ उमर, सरकार दो आलम की महफिल सहाबा इकराम बैठे हुए हैं, पूछते हैं खबर क्या हवाल बयान हुए, आज मुसलमान खबर तो भूल गया, मरना नहीं किसी को, छोटे बच्चे से लेकर 80 साल का बूढ़ा है, अभी 20 साल जीऊंगा है, अभी 20 साल जीना है, अभी मरना नहीं है, ये ख्याल आज मुसलमान का है। हुजूर फरमाते हैं एक सलाम लेकर दूसरे सलाम के दरमियान मौत आ सकती है, मौत इतनी करीब है तुम्हारे सामने। आकाए उन्हें खबर के हालात बयान कर रहे थे, बयान करते हुए पूछा, साहबा सारे रोने लगे, दारो कतार, दारो कतार कौन थे जिनके हर एक के हाथ में जन्नत की सर्टिफिकेट थी, ऐसे साहबा रो रहे हैं, हमें कभी खबर उसके बारे में रोना नहीं है, हम कभी ख्याल भी नहीं रोना रो के बाद मैं मरूंगा और दो गज जमीन में दफन होगा, कोई साथ नहीं आएगा दोस्त, कोई साथ नहीं आएगा, वहां की तैयारी करो, वहां की तैयारी गुलामी से होती है आकाए दो जहां से। अब पूछते हैं सरकार दो आलम, साहबा सारो खबर रो रहे थे, पूछा पूछा तो पूछा किसको पूछा, उमर फारूक को पूछा रजी अल्लाह अनु, ऐ उमर खबर का आजाद पर हक है, खबर दबाती है, अगर तुझको दबाएगी तो क्या करेगा, कह देना था यार सुना मैं आपका सहाबी हूँ, खबर कैसे दबा सकती, कह देना था यार सुनो मैं आपका सुसर हूँ, मुझे खबर कैसे दबा सकती, यार सुनो कह देना था यार सुनो मैं मुहाजिर हूँ, मैं नमाजी हूँ, मैं परहेजगार हूँ, कुछ नहीं था, कहा तो क्या कहा, या रसूल अल्लाह मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान, आप इतना बदला दीजिए जो निबत मुझे जमीन पर हासिल है, जो ईमान मैं आपके कदमों में बैठ कर लाया हूँ, जो गुलामी मैं आपके कदमों से हासिल किया हूँ, जो ताल्लुक आपके बारगाह से मुझे मिली है, जो निबत आपके नालैन से मुझे मिली है, क्या ये ताल्लुक ये गुलामी खबर के अंदर आएगी, सहाबा सन्नाटा, हर एक के आंखों के आंसू थमने लगे, भाई कोई उम्मीद की किरण उम्र बता रहे हैं, उम्मीद कब्र से आजाद से बचने की कोई सूरत बता रहे हैं, हुजूर ने फरमाया ऐ उमर याद रख उस जात की कसम जिसने मुझे नबी बरहक बनाकर भेजा है, जो ईमान तूने जमीन पर लाया है, जो निस्बत तूने मुझसे अल्लाह से कायम की है, याद रख मेरे रब के इज्जत और जलाल की कसम वही ईमान तुझे दोगर जमीन के अंदर भी आएगा, पलट कर जवाब दिया या रसूल अल्लाह अगर मेरा ये ईमान जमीन के अंदर भी आएगा तो कब्र की मजान नहीं कि उमर को दबाए, एक कब्र नहीं हजारों कब्र उमर को दबा नहीं सकती, अगर दबाएगी तो उमर कब्र को छी कर रख देगा। ये कौन सा ईमान था, ये कौन सी गुलामी थी, ये कौन सा तकवा था, ये कौन सा कौन सी नस्बत थी, ये कौन से ईमान की कुवत और हरारत थी, उमर फारूक आकाए दो जहां से नजरों में नजर मिलाकर कह रहे हैं अगर ये ईमान तो जमीन पर लाया हूँ जमीन के अंदर भी आएगा तो खबर दबा नहीं सकती, दबाए की बात क्या सकते, वफात हो गई उमर फारूक की, जब अब देखिए बात तो हो गई, बोलना बहुत आसान है दोस्त, करने के वक्त कौन होता बोलते नहीं, बोलना बहुत आसान है करे तो मालूम होता, ये बात सारे साहब सुन रहे थे, हजरत उमर की वफात हुई, शहादत हुई जब कब्र में दफन कर दिया गया, हजरत अली मुर्तजा रजी अल्लाह ताला अन्हु को ख्याल हुआ उमर ने तो सरकार से चैलेंज कर दिया, अब क्या होगा कब्र में देखेंगे, कब्र पर मुराकिबा करके बैठ गए, मुराकिबा करके कब्र के सामने बैठ गए, कब्र अब फरिश्ते आए तो मुनकर नकीर, मुनकर नकीर
جو فرشتے آ گئے ان کی حالت سرکار دو عالم نے بیان کیا, جس کو جواب یاد ہے ان کی صورت دیکھ کے یاد ہے تو جواب بھول جاتا ہے انسان, نہیں بھولتے. انٹرویو کو جانے والے بچوں سے پوچھو, اچھا اچھا پڑھنے اچھے سے اچھا پڑھنے والے بچے کا جواب چل جاتا ہے. جواب کیوں کیا بھائی؟ اس وقت مائنڈ کام نہیں کرتا, وہ وقت ہی تو کام کرنا ہے. جو امتحان لینے والا ہے اس سے پہلے مانوس ہونا, اس کے انداز سے امتحان آدھا آسان ہو جاتا. پوچھنے والا جو سوال پوچھتا ہے, اب باپ بچے سے جب ڈانٹ کر پوچھتا ہے تو بچہ آدھا ہو جاتا. خوشی سے ماں جب پوچھتی ہے, محبت ممتا کا عالم کچھ اور ہوتا ہے. اب فاروق عالم سرکار دو عالم فرماتے ہیں, فرشتے ایسے بھیانک اور ڈراؤنی رہیں گے کہ ان کے بال آسمانوں میں رہیں گے, ایسے ڈراؤنی چہروں کے رہیں گے. حضرت علی رضی اللہ عنہ قبر کا منظر دیکھ رہے ہیں بیٹھ کر. جو فرشتے آئے اٹھا کر پوچھا, اے بندے ہو مر رب کا کون تیرا رکھتا ہوں میں؟ جس طرح دنیا میں جلال میں اٹھے تھے, سورج کی طرف جلال سے دیکھتے اٹھے تھے, اسی عالم میں کون ہے جنہوں نے آقا کی بارگاہ میں کہا تھا, وہ ایمان وہ غلامی وہ کیفیت جو زمین پر ہے, زمین پر بھی آتی زمین کے اندر بھی آتی برابر آتی, وہ کیفیت اب لے کر اٹھتے ہیں, وہ غلامی لے کر اٹھتے ہیں, وہ نسبتوں کو لے کر اٹھتے ہیں, اس ایمان کی قوت کو لے کر اٹھتے ہیں. کیا کیا سوچ کر اٹھے تھے ہوں گے, جن میں کیا کیا امنگوں سے اٹھے ہوں گے. اتر کہا, اتر برف پڑے ان پر, کہنے لگے تمہیں کوئی تمیز ہے فرشتوں کو, تمہیں کوئی تمیز ہے, تمہیں معلوم ہے کہ تم کس سے بات کر رہے ہو, معلوم ہے کہ میں کون ہوں, کون سے کیا کہنا تھا, 10 سال خلافت کر کے آئے, میں خلیفہ ہوں نہیں کہا, پلٹ کر نہیں کہا کہ میں رسول اللہ کا سسرا ہوں, نہیں کہا, میں مہاجر ہوں, نہیں کہا, میں مجاہد ہوں, نہیں کہا, میں نمازی ہوں, بے پرہیزگار ہوں, روزہ پرہیزگار میں ان کی مثال نہیں, ساری راتیں روتے روتے گزار دیتے, ایک ایک آیت پر رات روتے روتے گزر جاتی تھی, نہیں کہا کہ میں ساری رات خدا کا کلام پڑھتے ہوئے روتا ہوا گزارتا ہوں, نہیں کہا, پلٹ کر کہا کہ اے جو فرشتوں میں کوئی فنیز ہے, کس سے بات کر رہے ہو, نہ میں خلیفہ وقت ہوں, نہ میں نمازی ہوں, نہ پرہیزگار ہوں, پھر کیا ہوں, میں غلام رسول ہوں. غلام رسول سے کس طرح بات کرنا فنیز نہیں ہے, خبردار آج مجھ سے بات کرے, قیامت تک کسی غلام رسول سے اس سختی سے بات کرو گے عمر کا چھوڑا تم پر سر جائے گا. یاد رکھو قربان جائے عمر, صدقے ہو جائے عمر کے بات پر. آج تک عمر کے بعد قیامت تک کسی غلام رسول کو فرشتے سے ڈانٹ کر نہیں پوچھیں گے. آگے سوالات کے جوابات حل کر دیے, آگے سوال کے جواب حل کر دیے. کیسا ایک ایمان کا وہ جذبہ ہے, ایک شخص کے ایمان میں یہ جذبہ ہے کہ ساروں کے ایمان کے جوابات آسان ہو. دوست جس کو ماں آسا کو رسول کا فیض ملا وہ یہ ہے, جو دے رسول دے دے تو وہ زمین پر بھی ڈرا کر جیتے ہیں, زمین کے اندر بھی ڈرا کر جیتے ہیں. ان کا پہرا ساتوں زمین و آسمان پر ہے, وہ آگ پر بھی. میرے فاروق کے زمانے میں رضی اللہ تعالیٰ عنہ زمین مدینے میں زلزلہ آ گیا, اپنے مسائل کا حل آج کی سب سے بڑی ضرورت ہے. کیا مسجد کا امام, کیا مسجد کا خطیب, کیا پیسے والا مسلمان, کیا غریب مسلمان, ساری آفتوں میں کس کے ہاتھ میں رکھے تو کیوں وہ دامن چھوڑ گیا. دوست ہم کسی اور چکر میں پڑے ہوئے ہیں, اگر ہوتا تو حالت یہ ہوتی. مدینے میں زلزلہ آ گیا, کوڑا نکال کر گئے, سارے لوگ بھاگ رہے تھے, وہ مقام جہاں پر زمین ہل رہی تھی اٹھا کر مارا, تری علم عادل علی کی, اے زمین کیوں ہل رہی ہے, کیا بھول گئی ہے کہ عمر ابھی زندہ ہے, عمر زندہ ہے اور تجھ پر حکومت کر رہا ہے, انصاف کر رہا ہے, اللہ کے رسول کے احکام کو نافذ کر رہا ہے, تجھے ضرورت کیسی ہوئی کہ عمر کے زندہ رہتے ہوئے حرکت میں آئے. کیا بات ہے, کون تھے یہ کون تھے؟
آسمان کے فرشتے دو بار عید منائیں گے. دو بار فرشتوں کی عید کی ضرورت کیا بھائی؟ ان کو عید ہے نا چاند ہے, ان کو عید ہے نا چاند ہے. دو مرتبہ عید منائے گی. کب؟ ایک مرتبہ سرکار جب دنیا میں تشریف لائے. حضور کی میلاد ہوئی فرشتوں نے عید کی. کیوں عید تھی؟ عید کیوں تھی؟ اس کی وجہ کیا ہے معلوم؟ فرشتے جتنے مصیبت میں غم میں تھے کوئی مخلوق نہیں تھی. ابلیس کو جب اللہ تعالیٰ گمراہ کر دیا, گمراہ ہو گیا شیطان. کون تھا وہ؟ سارے فرشتوں کا معلم تھا. معلم تھا ملکوت, معلم ملکوت کو کہتے ہیں. سارے فرشتوں کا استاد تھا. ہمارا استاد بہک گیا, استاد بہک گیا تو ہم کہاں بچیں گے؟ سارے پریشان. جب سے ابلیس پریشان ہو گیا, گمراہ ہو گیا, اس وقت سے فرشتے ہنسنا چھوڑ دیے. ابلیس جب گمراہ ہو سکتا ہے تو ہم نے کہا ہر شخص گمراہ ہو سکتا ہے. کب کس کی باری یہ نہیں معلوم, کب کون اللہ کے بارگاہ سے خودکار کیا جاتا نہیں معلوم. یہ بات تھی, روتے تھے. ان کا رونا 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 گزرتے گزرتے وہ گھڑی جب آئی آمدہ کے آنگن میں, محبوب خدا ہے, نور خدا ہے. جب تشریف لاتے ہیں فرشتوں میں اعلان ہو گیا, اے فرشتوں آج بڑا خوش ہوں میں, کیا ہونا مولا؟ وہ جو غم ہے کتنے سال ہو گئے, آدم علیہ السلام سے لے کر 180,000 کم و بیش انبیاء علیہ السلام گزر گئے, غم نہیں اترا. کہا کہ مولا وہ شیطان کا انجام تھا, اس سے بچا لو. کہا کہ اچھی بات, آج تو میں میرے محبوب کی ولادت پر ہر چیز دینے کے لیے قربان ہوں. جاؤ, میں تمہیں تم میں سے کسی کو گمراہ نہیں کروں. وہ تحفہ ان کو ملا, وہ سارے خوشی منانے لگے. ایک بار, دوسرے بار جب خوش ہوئے, جب سرکار دو عالم کی خدمت میں عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ حاضر ہوئے اسلام قبول کرنے کے لیے, آ کے حاضر ہوئے, سرکار نے کہا اما آن لک یا عمر ان تشہد ان لا الہ الا اللہ. اے عمر, کیا وقت نہیں آیا ابھی اسلام لانے کا؟ آگے یا رسول اللہ حاضر ہوں, سر لینے آیا تھا مگر سر پیش کرنے آیا ہوں. آپ کا سر لینے کے لیے آیا تھا مگر اب حال یہ ہے, آپ کو دیکھنے کے بعد اس چہرے پر 1,000 سر کٹا دوں تو بھی کم نہیں. یہ بات دیکھی سارے صحابہ نعرے تکبیر کی آواز سے بلند گونج گیا. سارا مکہ, مکے کی وادیاں گونج گئی. جبرائیل علیہ السلام تشریف لا کہنے لگے یا رسول اللہ آپ خوش ہیں؟ سارے صحابہ خوش ہیں. یا رسول اللہ آج فرشتوں میں عید کا سما ہے, فرشتے عید منا رہے ہیں, عمر ایمان لائے ہیں. ان کے کیا ایمان لائے ہوں گے؟ کون سا ایمان؟ ہم بھی ایمان لائے نا, کوئی خوش ہوتے ہمارے ایمان پر؟ کون خوش ہوتے؟ ہم کو خوشی نہیں ملی ایمان لا کے. دوسرا کون اور کیا خوش ہوتا؟ ان کے ایمان پر فرشتے خوش. بے نفس جن کو نفس نہیں ہے وہ مخلوق خوش ہو رہی ہے, کہہ رہی ہے کہ یا رسول اللہ سارے ملائکہ خوش ہے. کیا بات کریں, کس کے خوشی کا انجام بتائے تو مطلب بزرگ دوستو, اللہ تبارک و تعالیٰ میلاد کے بارے میں صرف یہ کہہ رہا ہے کہ تم میرے رسول کو تمہارے میں بھیج دیا, یہ میرا سب سے بڑا احسان ہے. کچھ بھی دے دے کم احسان ہے, میرے محبوب کو تم کو دے دیا. دوست اللہ کہہ رہا ہے میرے محبوب کو دے دیا, کتنا بھی شکر بجا رہا ہو کم ہے. اب کیا کرو؟ میرے محبوب کی قدر کرو, ان کی تعظیم کرو, ان کے صدقے ہو جاؤ, ان کے نام پر مر مٹ جاؤ, ان کے لیے صدقے ہو جاؤ. پھر کیا ہوگا؟ ماں آتا تمہور, جو وہ دیتے ہیں لے لو, جس سے وہ منع کرتے ہیں رک جاؤ, بس یہی تمہارے لیے سب کچھ ہے. اگر اس سے آگے بڑھو گے تو تمہاری دنیا میں خسارہ ہے, آخرت میں خسارہ ہے. یاد کرو ان صحابہ کو, جب بھی اپنے آپ کو غلام رسول کہلانے کا خیال آئے, جب بھی اپنے آپ کو عاشق رسول سمجھنے کا تصور دل میں آئے, تو پلٹ کر دیکھو کہ عاشقوں کی بھی ایک داستان تھی. 1400 سال پہلے سرکار سے سب لیے, سرکار سب کیا دیے؟ دیے سب لیے, دیے کچھ بھی نہیں. دینے والا عاشق ہے, عاشق لینے والا نہیں. مجنوں کا لیلا کا قصہ سنے, لیلا بیمار ہو گئی, لیلا بیمار ہو گئی. لیلا مجنوں اس طرف مت جائیے, اپنے آپ کو رکھیے, ادھر سرکار کو رکھیے. مجنوں کے تصور سے مجھے کیا ہوتا؟
لیلا کو وہ دیکھے مجھے مولا نظر آئے, اس کا تعلق ہے. پلٹ کر بیمار ہو گئی, بیمار ہونے کے بعد لوگوں میں خدقہ خیرات کرنے لگی, شفا مل جائے, سارے لوگ جمع ہو گئے. اب دو چار مجنو بڑھ گئے, دعوت مل رہی ہے, دعوت کے مجنو, کھانے کے مجنو, لیلا سے لینے والے مجنو. جو اصل مجنو تھا اس کو بھی معلوم ہوا کہ لیلا بیمار ہے, وہ بھی آیا, وہ بھی گھر سے آیا. وہ آ کر بیٹھا, خود پوشا آیا, کھانا دسترخوان بچھا لیلا کی طرف سے, سارے کھا رہے ہیں مگر اس کے منہ میں لقمہ تک نہیں جاتا, اس کے ہاتھ سے نوارا تک نہیں اٹھتا. کیوں؟ جس سے محبت ہے وہ بیمار ہے. میں کہتے پاؤں محبت یہ ہوتی ہے, محبت کا مطلب کیا ہے معلوم؟ جس سے محبت کرتے ہیں, جو محبت کرنے والا ہے, دونوں کا حال ایک ہونا, دونوں کا حال ایک ہونا, وہ محبت ہے. جیسے دیکھیے اب ہم کسی سے محبت کریں, کسی سے محبت کریں, اپنی پسند کو چھوڑ کے اس کی پسند چلاتے. کیوں بس تمہاری پسند ہے نا, میری پسند نہیں, اس کی جو پسند ہے وہی میری پسند. حضرت سید ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسجد نبوی کے دروازے پر بیٹھ کے ہنس رہے تھے, اکیلے بیٹھ کے ہنس رہے تھے, اکیلے بیٹھ کے ہنس رہے تھے. اکیلے بیٹھ کے ہنسنے کیا بات ہے؟ کوئی اکیلا بیٹھ کے ہنس رہا روڈ پہ, کیا بولیں گے؟ اس کو داشی بولتے, دیوانہ بولے نا, وہ ہوشیار ہوتا. یہ جو ہوشیار ہے دنیا کے کمانے والے وہ دیوانے نہیں. دیوانے کون ہے بھائی؟ 80 سال کی زندگی کو سنوارنے کے لیے جو کمایا ہوشیار ہے وہ, ہمیشہ ہمیشہ رہنے والی زندگی کو سنوار وہ ہوشیار ہے. ہوشیار کون ہے؟ کوئی اچھا کمانے والا ہے, اچھا کما لیا بھائی, وہ ہوشیار ہے. انہیں بھی گیا, انہیں بھی گیا بولنے والا. مسلمان کی نظر میں پیسہ آنے کے بعد کیا ہونا چاہیے؟ یہ پیسے سے کام ہوتا, خوشی گئی کو بھی یہ پیسہ آئے گا تو یہ کام ہوگا. فلمیں لیا گیا, پھر اللہ کیا کرنا, رب کیا کرنا, رازق کیا کرنا. ہاتھ بلنے کو بڑھ جانا, پیسے ہے میں بچی کی شادی کرا, پیسے ہے میں گھر بنا, پیسے ہے میں نوکری حاصل کرا, پیسے ہے میں سفر کرا, پیسے پر ہے سفر, عزت ہے تو یہ کرا, عزت ہے تو وہ ملا. اپنی زندگی سے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ نکال دیتی. اب بتائیں بات یہ ہے, صدیق اکبر بیٹھ کر ہنس رہے ہیں, حضور کے پاس ایک وفد آ کر بیٹھا ہوا تھا, کہیں سے جماعت آئی تھی, بیٹھے تھے بات کر رہے تھے, ان کی کسی بات پر حضور پہنچ گئے یا کسی اکبر ہنس رہے. سارا ہنسی کیا بات ہے؟ وجہ کوئی ایسی اچھی ہنسنے کی خوشی کی بات ہے تو ہمیں بھی بتا دیں, ہم بھی ہنسیں گے. کہا کہ کوئی وجہ نہیں, سرکار کو دیکھو وہ ہنس رہے ہیں. سرکار کو نہیں دیکھا تم, سرکار دور میں ہنس رہے ہیں, میں بھی ہنس رہا ہوں. حضور ایک بات سنے دل میں خوشی ہوئی, ہنسی آئی. وہ بات تو آپ نہیں سنے دل میں خوشی بھی نہیں آئی, ہنسی کیسے آ گئی؟ ہنسی اس لیے آئی وہ دل اور یہ دل دو نہیں تھے. وہ دل سرکار کا دل, صدیق کا دل دو الگ نہیں تھے. محبت کا معنی یہ ہے کہ دو دل ایک ہو جائے, دو منشا ایک ہو جائے, دو مرضی ایک ہو جائے, ایک مرضی باقی رہے تو رنگی چھوڑ دے, ایک رنگ ہو جا سراسر موڑ یا پھر رنگ ہو جا. ہمارے دل میں گھر کی محبت, بیوی کی محبت, بچوں کی محبت, محبت تنخواہ کی بھی محبت, پھر اللہ سے محبت, رسول کی محبت, یہ بیکار بات ہے. دو رنگی چھوڑ دے, ایک رنگ ہو جا سراسر موم یا پھر سب ہو جا. رنگ ہو پتھر, آدھا پتھر آدھا موم, یہ نہیں ہو سکتا. موم پتھر نہیں ہو سکتا, پتھر موم نہیں ہو سکتا, موم موم ہے پتھر پتھر. بات ختم. تو محبت کا مسئلہ یہ ہے. بات یہاں سے لایا, سرکار دو عالم نے ہم کو دیا, ہر چیز سرکار کے صدقے سے ملی, ہم نے سرکار کو کیا دیا وہ سوال ہے. ہم سرکار کو کیا دیے؟ ہم نے سرکار کو کچھ نہیں دیے, اور سرکار کو ہم دے بھی نہیں سکتے. دے سکتے وہ سب کو دینے والے ہیں, کچھ دیے تو ان کا دیا تم کو دینا پڑتا. وہ یہی چاہتے ہیں کہ میں جو چیز دیا ہوں تمہارے اندر وہ چیز دیکھنا چاہتا ہوں, تمہاری زندگی میں میری سنتوں کو دیکھنا چاہتا ہوں, تمہاری زندگی میں میرے طور اور طریقے کو دیکھنا چاہتا ہوں, تمہاری زندگی میں میرے منشا والی زندگی دیکھنا چاہتا ہوں. اللہ تبارک و تعالیٰ یہ چاہتا ہے, میرے محبوب کے طور طریقے کو دکھاؤ, میرے محبوب کے ناز و انداز کو دکھاؤ,
اس بندے کے اندر میں میرے محبوب کی شباہت دیکھتا ہوں تو بخش دیتا ہوں. بخشش کس پر ہے دوست؟ اس چیز پر بخشش ہے جب بندہ اپنے آپ کو نمونہ محمد رسول اللہ بنا لیتا ہے وہ دنیا میں بھی کامیاب, وہ آخرت میں بھی کامیاب. جس کے اندر یہ چیز نہیں آئی وہ دنیا میں بھی برباد ہے, آخرت بھی خسارے کی ہے. آج ہمارے دوران آج وہ حالات ہے جو حضور کے تشریف آوری کے وقت, حضور کے بعثت کے وقت عرب کے حالات تھے. آج ہم پلٹ کر اس دور کی طرف آ گئے. تمام برائیوں کا خلاصہ, تمام خرابیوں کا خلاصہ یہ ہے, حضور نے جب دنیا میں آنے کا ارادہ کیا, جب آئے تھے تو عرب کی حالت کیا تھی, آج وہ حالت ہے. بیٹیوں سے, عورتوں سے صحیح بس شروع کی, ظلم کرنا ظلم نہیں کر رہے. آج مسلمان ظالم ہو گیا ہے, ہر طرف مسلمان ظالم ہے, ہر طرف مسلمان چوری کرنے والا ہے, مسلمان شراب پینے, اب تو مسلمان شراب پینے لگ گیا. استغفر اللہ. غلام رسول شراب کا بوتل جب منہ کو لگتا ہے تو یاد آنا چاہیے. نماز کا وقت ہوا, اذان کی آواز سامنے پڑی, اس وقت یاد آنا چاہیے میں غلام رسول ہوں. جھنڈا لے کر پھرنے کے وقت نہیں, نعرے لگاتے وقت نہیں. اب یہ بولا تو بولیں گے بھائی نعروں کے خلاف, جھنڈوں کے خلاف. ہمارے پاس جشن ہے, آ کے دیکھو ہمارے پاس جتنے جھنڈے ہیں, ہمارے پاس جتنا دھوم ہے. دھوم کب کرنا؟ دھوم کرنے کے لیے قابل ہونا سرکار دوار کی گھر کو. کوئی اچھا ہمارا بڑا دوست ہے, بڑی دعوت کرا, پٹے پرانے کپڑے پہن لیے تو پٹے پرانے کپڑے پہن کے تو ہیلو کرتا, بے ادبی ہے, دعوت کے آداب کے خلاف ہے. دوست دعوت دینے والا جتنے بڑے مرتبے کا ہے, دعوت میں جانے والا اس کے مرتبے کے موافق لباس پہن کر جائے, یہ آداب ہے. کیوں؟ کیوں جو دوست مجھے قابل سمجھ کر بلایا ہے وہ ناراض ہو جائے گا, اس کا دل ٹوٹ جائے گا. پہلے پلٹ کر ہم اپنی قدر دیکھنا چاہیے کہ ہم کون ہیں, ہماری قدر کیا ہے, ہم کیا ہے, یہ دیکھنا چاہیے. میلاد ہم منائے, آقا ہے وہ جہاں کا نام لے رہا ہے, تو ذرا یہ سوچو کہ ہماری زبان کیا اتنی پاک ہے کہ آقا ہے وہ جہاں کا نام لے. زبان بولی تو گالی, مسلمان گالی دیتا تھا, مسلمان گالی دیتا. یہ زبان جس پر محمد کا نام لے اسی زبان سے گالی دے, اس سے بڑا غصہ کوئی زمین پر نہیں. تعظیم جس نے کی ہے محمد کے نام کی, تعظیم جس نے کی ہے محمد کے نام کی, خالص نے آتش دوزخ اس پر حرام کی. وہ زبان جو سرکار پر درود پڑھتی ہے, وہ زبان جو آقا ہے جو جہاں کے ذات پر مر مٹنے کے لیے نعرے لگاتے ہیں, اس زبان کا احساس کرے قیامت کے لیے جب جائیں گے تو سرکار کو صورت دکھانا ہے. اس کا خیال اگر مسلمان رکھے گا, آج صرف میلاد کا جلسہ نہیں ہے, میلاد کا جلسہ آقا ہے جو جہاں کی آمد پر کس طرح عرب کے گمراہ کن لوگوں کے قسم بدل گئے تھے, ان کے زندگیوں میں بہار آ گئی تھی, بے ایمان ایمان والے بن گئے تھے, کفر ایمان میں بدل گیا تھا, شرک توحید میں بدل گیا تھا, بد کردار کردار میں بدل گئے تھے, بد اخلاق حسن اخلاق میں بدل گئے تھے. میلاد کا فیضان ہر ایک صحابی کو جو ملا, آج مسلمانوں کو بھی ماسک میلاد سے سرکار دوارم کے سر سے کہیے فیضان اٹھا کر جانا ہے. آقا جب آئے تو عرب کی سرزمین پر انسانیت کس طرح سے مر رہی تھی, کمزور رہی تھی. آج مسلمان اپنے ظلم کو چھوڑ دے, بے نمازی نمازی بن جائے, وہ میلاد کرنے والا ہے. اس نے حقیقت میں میلاد کیا, جو سنت رسول کے خلاف زندگی گزار رہا ہے وہ اپنے منشا کو فنا کر دے منشا رسول کے سامنے, اپنے مرضی کو فنا کر دے مرضی رسول کے سامنے. دوستو غلام جب بنتا ہے, غلام جب بار بار میں کہہ رہا ہوں غلام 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 نہیں ہے, آقا کا ہر غلام آقا ہے, سرکار کا غلام سرکار ہے. تاریخ میں ایک آخری بات آتا ہوں, بڑی ایمان افروز بات. ادنا شخص جس کو کتنا بڑا مقام ملا سب لوگ جانتے ہیں, مگر ہسٹری بات کی جانتے ہیں. پہلے کس بار رہا ہوں, حضرت بلال کا نام کون جانتے ہیں؟ حضرت بلال وہ غلام, ان کے باپ غلام, ان کے دادا غلام, پورا خاندان غلام. کس کا تھا؟ لوگوں کا غلام, لوگوں کے غلام تھے. جب سرکار کے غلامی میں آئے,
سرکار دو عالم کی غلامی میں آئے تو کیا ملا؟ کوئی پوچھتا نہیں تھا. عربوں میں حبشہ ایک مقام ہے, وہاں کے لوگ صرف غلام بن سکتے, بڑے نہیں بن سکتے. نہ ان کی صورت صحیح ہے, نہ ان کی زبان صحیح ہے. وہاں سے لوگوں کو خرید کر غلام بنا کر لاتے. آج جب ان کا نام لیں گے تو رضی اللہ عنہ کہنا پڑتا, وہ کون سی چیز آ گئی تھی اس غلام میں. آج نام لینا ہے تو ادب سے نام لینا پڑتا. اب یہ تو دور کی بات, سرکار دو عالم جب اسلام کا اعلان کیے تو انہوں نے کیا کیا؟ جان کو دے کر اسلام قبول کرے دوست. آج وہ چیز کی ضرورت نہیں ہے. نماز پڑھنا ہے تو جان کو ہتھیلی میں رکھ کر نماز پڑھنا پڑتا تھا. کلمہ پڑھنا ہے, اللہ کا نام زبان سے لینا ہے تو ہتھیلی میں جان لے کر پڑھنا تھا. کون کدھر سے بات کرتا نہیں معلوم. ایسے وقت اسلام قبول کرے, ایسے وقت غلامی رسول کا دامن ہاتھ میں لیے تھے صحابہ. حضرت بلال سرکار دو عالم, اس کا قلعہ ان کو کیا ملا؟ دنیا میں بھی ملا ہے, وہ سب عرض کرنے کے لیے وقت نہیں ہے. آخرت میں جو بات ہے وہ عرض کر رہا ہوں. آخر دنیا میں تو میرا وہ اور ایمان افروز ہے, آخرت میں کیا ملا؟ سرکار دو عالم ارشاد فرماتے ہیں قیامت کا دن ہوں گا, اللہ تبارک و تعالیٰ سب سے پہلے مجھے جنت میں داخل کرے گا. مصنف امام احمد بن حنبل نے سب سے پہلے مجھے اللہ جنت میں داخل کرے گا تو پھر کیا ہوگا؟ سرکار دو عالم کی اونٹنی منگوائی جائے گی, میدان محشر ہے, اونٹنی کے نکیل کو زمین پر ڈال دیا جائے گا. اعلان ہوگا کہ امام الانبیاء کی سواری جنت کی طرف جا رہی ہے, نکیل زمین پر ڈال دیا گیا. اس وقت امتی تو امتی, اولیاء تو اولیاء, انبیاء تو کیا خواہش کریں گے, کاش وہ رسی جو اونٹنی کی زمین پر پڑ گئی وہ مجھے مل گئی تو بس. گئی آدم علیہ السلام سے ہر نبی یہ خواہش کریں گے یہ رسی مجھے مل گئی تو بس گئی, یہ رسی میرے ہاتھ آ گئی تو بس گئی. انبیاء حاصل کریں گے, سب چاہیں گے, سب کے آواز آئے گی آج یہ رسی کسی نبی اور رسول کو نہیں دیا جائے گا. سب مایوس, یہ کس کو دیا جائے گا؟ سرکار جو عالم فرماتے ہیں عرش کے نیچے سے آواز آئے گی, لوگوں آج اس اونٹنی کے نکیل کو پکڑنے کا حقدار وہی شخص ہے جو دنیا میں میرے محبوب کے اونٹنی کو اس کے رسی کو پکڑ کر مہینے کے گلیوں میں پھرتا تھا, وہی شخص آج یہ پکڑنے کا حقدار ہے. کہا گیا, پھر کہا گا اینا بلال, بلال کا ہے حبشہ کا, جس کو دنیا غلام غلام کہتی تھی, جس کو دنیا بدتر شخصیت کہتی تھی, جو دنیا میں جب تک تھا کسی کے نظروں میں کچھ نہ تھا, آج غلامی رسول اس کو وہ ملی. آقا ہے تو جہاں کے نام پر جو مر مٹ گئے تھے, نسبت رسول پر جو مر مٹ گئے تھے, تعلق رسول پر جو مر مٹ گئے تھے, سنت رسول پر مر مٹ گئے تھے, منشاء رسول پر جو مر مٹ گئے تھے, آج اللہ وہ مقام دے رہا ہے وقت موسیٰ اور عیسیٰ بھی حاصل کر رہے ہیں. کاش ہمیں نہ کلیم بنایا جاتا, نہ مسیح بنایا جاتا, نہ ہمیں نبی اور رسول بنایا جاتا, ہمیں صرف بلال کے قدموں کی تھاکر بن گئے ہوتے تو یہ رسی نصیب ہو گئی ہوتی. بلال کو بلایا جائے گا, وہ رسی آپ کے ہاتھ میں آئے گی. وہ رسی جب پکڑیں گے اللہ کہے گا جاؤ بلال, جس طرح مدینے میں میرے محبوب کے اونٹنی کی رسی پکڑتے تھے آج اسی حالت کی جنت لے جاؤ. اقبال کس کے عشق کا فیض عام ہے؟ اللہ میں اقبال کہتے ہیں, اقبال کس کے عشق کے فیض, عشق کا فیض عام ہے. رومی فنا ہوا حبشی کو دوام ہوا. روم کا بڑا بادشاہ بیکار ہو گیا, بادشاہ کے بیکار ہو گیا, فنا ہو گیا حبشی غلام رہ کے حبشی کو دوام ہے. اقبال کس کے عشق کا فیض عام ہے, بھومی بنا ہوا اب اسی کو دوام ہے. اللہ پاک ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. میں آپ کا اور بالخصوص خان صاحب کا بڑا شکر گزار ہوں. آج دوسرے بھی پروگرام تھے لیکن اب یہ گاؤں ہمارا ہے, ہمارے والد کا ہے, ہمارے سارے خاندان, اس لیے میں انکار نہیں کر سکا. میں کچھ زیادہ بول دیا تو معافی چاہتا ہوں. اپنے لوگ سمجھ کے بولا, باہر ہے تو نہیں بولتا, باہر بھی بولتا ہوں, اس کا انداز الگ رہتا.
अपने लोग समझ के बोला, मेरे गांव के लोग समझ के आया मैं, बहुत सारे काम है, सुबह से सोया भी नहीं। खान साहब ये मालूम भी नहीं मुझे, मतलब कभी बयान सुने हैं हमारे नजीर साहब है, जहीर साहब है, मैं इनका बड़ा शुक्रगुजार हूँ। आप शराब कर ठंडी रात में बहुत देर से बैठे हैं, बड़ा शुक्रगुजार हूँ। सख्त कलमात कहा हूँ तो माफी चाहता हूँ, अल्लाह पाक से दुआ करता हूँ, अल्लाह जो कुछ कहा गया सुना गया हम मस्जिद पर अदा करना, अपने फजल और करम से तेरे महबूब की निस्बत से मालामाल किया है, इस निस्बत को समझने की तौफीक अदा फरमा, इस पर इस्तेहामत अदा फरमा, इस पर जीना मरना नसीब फरमा, आलम के मुसलमानों को सुकून कल्ब अदा फरमा, भटकी हुई राहों को सीधी राह करना, मुसलमानों की जान मान इज्जत व आबरू का मुहाफिज बन जा, हमें जो भी औलाद है उनको नेक साले औलाद अदा फरमा, हमें जो बेनमाजी है उनको नमाजी बना दे, बोला हम शैतान और नफ्स के चोरियों से महफूज फरमा, ये दोनों हमारी घात में लगे हैं मौला, इनसे तू अपनी पनाह में ले ले मौला, हम तेरी बारगाह में आना चाहते हैं, हम तेरे महबूब के गुलाम बनना चाहते हैं, ये दो दुश्मन हमारी घात में लगे हैं मौला, इनसे तू अपनी पनाह में ले ले, तुझे वास्ता है तेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, हमारे घर में जो बेटियां बैठी है उनके जोड़ों का इंतजाम करना, खैर के उनके मामला को आसान करना, खैर के उनके मामला को आसान करना, हमारा खातिमा भी खैर फरमा, सकरातुल मौत की तकलीफ से महफूज फरमा, दख्त कब्र से महफूज फरमा, सवाल और जवाब में आसानी अदा फरमा, हशर के दबदबे से महफूज फरमा, मीदान पर नीचों का पल्ला भारी फरमा, सरकार दो आलम का दामन नसीब अदा फरमा, हमारा हशर तेरे औलिया के साथ फरमा, बोला हमारे माँ बाप को बख्श दे, उनके कल्ब में दीन की मोहब्बत को डाल, हमारे मरहूमीन माँ बाप के कब्रों को उसे नूर फरमा, उनके कब्रों में अपने नूर की बरसात अदा फरमा, हमारे तमाम खानदान वालों को बख्श दे, हमारे माँ बाप को बख्श दे, हमारे घरों से बेदीनी को दूर फरमा, दीन को कायम फरमा, मिलावट कराम को कायम फरमा, हलाल रोजी से दूर फरमा, हलाल रोजी अदा फरमा, हराम से कोसो दूर फरमा, रिज़्क़ से हलाल कमाने की तौफीक अदा फरमा, गैब से तू मदद फरमा, तुझे वास्ता है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, हमारे गुनाहों को बख्श दे, لغشوں کو عفو فرما، کوتاہیوں کو معاف فرما، ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی، یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، اللهم صل علی سیدنا مولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم، وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.